صاف برتن لے لیجیے, اس میں آپ نے آدھا چمچ ویسلین لینی ہے یعنی کہ پیٹرولیم جیل. جب ہر گھر میں استعمال ہو رہی ہے, سردیاں آ چکی ہیں تو یہ ظاہر سی بات ہے گرمی ہوگی, اس میں آدھا چمچ آپ نے گلاب کی پتیوں کا پاؤڈر ملانا ہے. یہ آپ کو پنسار سے سپر مارٹ سے بہت آسانی سے مل جائے گا اور آپ اسے گھر پہ بھی سرخ گلاب جو ہے ہم کو سکھا کے بنا سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آگے چل کے بتا دیتے ہیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے. آدھا چمچ آپ اس میں گلاب کی پتیوں کا پاؤڈر ملا لیجیے. تیسری چیز, اس میں ہم آدھا ٹی اسپون یعنی کہ آدھا چھوٹا چمچ گلیسرین ملائیں گے, بالکل تھوڑی سی. آپ نے تمام پروسیس کو بہت دھیان سے دیکھنا ہے, یہ بہت ہی افیکٹو ہے, آپ کو بہت زیادہ کام آئے گا. اور نیکسٹ ہم اس میں ملائیں گے آلیو آئل. آج میں آلیو آئل بہت اسپیشل ہے کیونکہ یہ بہت دور سے اسپیشلی میرے بہت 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 پیارے دوست ہیں, انہوں نے سعودیہ سے میرے لیے لے کے آئے ہیں, مجھے یہ جو بہت زیادہ پسند ہے اور یہ ایک دم سے پیور آئل ہے. تھینک یو سو مچ. میں ان کا نام نہیں لینا چاہتی, پتا نہیں انہیں اچھا لگے گا کہ نہیں. تو یہاں ہم آدھا ٹی اسپون لے لیں گے آلیو آئل کا. اس کے بعد جو ہے آپ نے کیا کرنا ہے, ان تمام چیزوں کو ڈبل بوائلر پروسیس میں میلٹ کرنا ہے, یعنی کہ پانی ابال لیجیے برتن میں, اس میں اس کٹوری کو رکھ کے اچھی طرح سے مکس کر لیجیے. پاؤڈر نیچے بیٹھ گیا آپ کا مکسچر اچھی طرح سے مکس ہو کے اس کی ٹائپ پہ اوپر آ گیا. اب نیکسٹ اسٹیپ ہم نے کیا کرنا ہے, آپ کوئی سی بھی لپسٹک لے لیجیے پنک کلر کی. یہاں میں لائٹ پنک یوز کروں گی, میرا فیوریٹ کلر ہے, میں ریڈ نہیں لوں گی کیونکہ مجھے زیادہ ڈارک نہیں چاہیے. اس پینڈے پہ یعنی کہ کٹوری کی ٹائپ پہ آپ اس کو لگا لیجیے اور اس میں یہ جو آپ کا مکس کیا ہوا مکسچر ہے اس کو اس کٹوری میں ڈال لیجیے. ساتھ میں جب تک میں اس کو کٹوری میں ڈال کے مکس کرتی ہوں, آپ تمام فرینڈ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ یہاں پہ آپ لوڈ ہونے والی روزانہ نئی ویڈیوز آپ کو ملتی رہے اور آپ اس سے فائدہ اٹھاتے رہے. اب آپ نے نیکسٹ کیا کرنا ہے کہ ان تمام چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کر کے ایک لپسٹک بنا لینی ہے. یہ بہت ہی زیادہ افیکٹو ہے, آئی پرومس کہ آپ کو دو دن کے استعمال سے بلکہ ون نائٹ کے استعمال سے بہت اچھے ریزلٹس ملیں گے کہ میں نے اپنے لیے بنا لی ہے. کیونکہ سردی آ گیا, ویسے مجھے الحمدللہ سے کوئی خاص ضرورت نہیں ہے لیکن پھر بھی گھر میں کام آتی ہیں یہ چیزیں. اب ہمارے پاس یہ جو گلاب کا پاؤڈر کا مکسچر پڑا ہے, اس کو بھی کسی کنٹینر میں سیو کر لیجیے. آپ نے کیا کرنا ہے, تھوڑا سا لے کے اس کو سونے سے پہلے جسٹ ون منٹ, ایک منٹ کے لیے اپنے ہونٹوں کے اوپر ہلکے سے مساج کرنا ہے تاکہ اس سے آپ کی ڈیڈ اسکن نکل جائے. اب آپ نے اس لپسٹک کو لینا ہے صاف کر کے, صاف کرنے کے بعد اس لپسٹک کو لپس پہ جسٹ اپلائی کیجیے لپسٹک کی طرح اور آپ سو جائیے. نیکسٹ مارننگ میں آپ دیکھیں گے کہ آپ کے 24 گھنٹے تک تو لپس بالکل ڈرائی نہیں ہوں گے, اور اگر آپ کی اسموکنگ کر کے گہرے ڈارک بلیک لپس بھی ہو گئے تو وہ بھی ان شاء اللہ تعالیٰ پنک, جسے باقی پنک کہتے ہیں, وہ پنک کلر کی ہو جائے گی. اسے بچے بڑے سبھی استعمال کر سکتے ہیں, کوئی بھی نقصان نہیں ہے. تو میری اتنی محنت کے بعد اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو, اس لپسٹک کو آپ مہینہ دو تین مہینے استعمال کر سکتے ہیں, اسٹور کر سکتے ہیں, اس کا کوئی بھی سائڈ افیکٹ نہیں ہے اور یہ بالکل خراب نہیں ہوگی, اسے روم ٹیمپریچر پہ رکھ دیں گے. اب یہاں آپ بتانے والے تھے کہ اگر آپ کے پاس گلاب کی پتیوں کا پاؤڈر نہیں ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے, کیونکہ ہمیں مساج کرنا ہے. پھر آپ سمپلی یوں کریے گا کہ پانی جو ہے وہ آپ نے تھوڑا سا گرم کر لینا ہے اور اس میں تھوڑا سا نمک ڈال لینا ہے ایک دو چٹکی. اس پانی کو اچھی طرح سے مکس کر لیجیے اور کوئی بھی ململ کا کپڑا لیجیے, اس سے اپنی شہادت کی جو پہلی انگلی ہوتی ہے اس پہ ململ کا کپڑا لپیٹ کے اس پانی میں ڈپ کریے اور اپنے لپس کے اوپر آپ ایک منٹ تک مساج کریے, جتنی بھی ڈیڈ اسکن ہوگی وہ آپ کے لپس کے اوپر سے نکل جائے گی. دین اپلائی دس لپسٹک, یعنی کہ آپ پتا نہیں مجھ سے کہاں سے یہ انگلش آ گئی ہے تو اچھا مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, جو ہماری لینگویج ہے وہی ہونی چاہیے. اچھا آپ نے کیا کرنا ہے, اس کے بعد آپ نے جو ہم نے لپسٹک بنائی ہے اس کو اپنے لپس کے اوپر اپلائی کر کے سو جانا ہے. بچوں کو اگر استعمال کروانا ہے تو بے شک مساج مت کروائیے, ڈائریکٹ اپلائی کر دیجیے, وہ کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے. تو فائنلی چلیں گے لیسن کی طرف. تو چینل کو بھی آپ نے سبسکرائب اگر کر لیا ہوا ہے تاکہ آپ کل بھی ویڈیو دیکھ سکیں اور روزانہ نئی ویڈیو دیکھ سکیں رات 10 بجے ہمارے چینل پہ, تو ساتھ میں بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کرنا ہے. لیسن کیا آج جمعہ ہے تو آپ سب کو جمعہ سے مبارک, بہت بہت مبارک ہو. تو آپ کو جمعے کے حوالے سے ہی آج لیسن میں شیئر کریں گے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو آدمی تھوڑی سی روزی پر راضی ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے تھوڑے سے عمل کا راضی ہو جاتا ہے. ساتھ میں آپ سب کے لیے دعا کریں گے کہ اللہ پاک آپ کو, آپ کے والدین کو, مجھے, میرے والدین کو, میرے تمام دوست احباب رشتے دار عزیز سب کے والدین کو. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ